بھائی جہاں جس کو جہاں جگہ ملے یہ اپنا پروگرام سمجھ کے آپ لوگ اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھ جائیں ہلو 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 چیک ہلو مولا مولا يا علي مولا يا علي مولا يا علي مولا يا شاه مريدا شير يزدا لا فتح إلا لي لا سيف إلا ذوالفقار آو بولو نعرہ حیدر علی ولی ہیں علی کا مقام کس کو ملا نبی کے دل کا خزانہ تمام کس کو ملا صحابہ اور بھی ہیں حضرت محمد کے خدا کے شیر کا دنیا میں نام کس کو ملا جب سے ہم نے پڑھ لیا حضرت علی کا فیصلہ اب نہیں مانا کریں گے ہر کسی کا فیصلہ کوئی مانے یا نہ مانے اپنا اپنا ظرف ہے کربلا نے کر دیا ہے زندگی کا فیصلہ کربلا نے کر دیا ہے زندگی کا فیصلہ جانو بھائی آپ گانا سنو توجہ دیں یا علی مظہر آیات تجھے جان گئے حضرت حد سے گزرے تو نصیری بھی خدا مان گئے لاکھ ڈالے تیری تصویر پہ پردے لیکن پھر بھی پہچاننے والے تجھے پہچان گئے تو علی مالا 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 علی مالا
دیکھیں ابھی 10-12 دن بعد بلکہ 10-12 دن بھی نہیں رہے کمی ہے محرم شریف لگنے والے ہیں دو مصرے اہل روا اہل ایم پی کی نظر کر رہا ہوں اب اللہ کی قسم بڑا اچھا ماحول ہے آپ شانت کھڑے ہیں صرف دو مصرے پڑھ رہا ہوں امید کے ساتھ اب میں سمجھا مجھے کیوں سب نے ولی لکھا ہے ہمارے یہاں تک آئے ہیں مطلب توجہ چاہوں گا اس امید کے ساتھ کہ یہ جتنی آڈینس بیٹھی ہے مچل جائے گی سبحان اللہ یا علی مالا یا علی مالا میرے مالا علی مالا کیونکہ جہاں بھی ذکر علی بو تراب ہوتا ہے تھوڑا سا پڑھاؤ مجھے جہاں بھی ذکر علی بو تراب ہوتا ہے وہاں پہ بیٹھنا اٹھنا ثواب ہوتا ہے اور جواب مل نہیں سکتا علی کا ہے آصف خدا کا شیر خود اپنا جواب ہوتا ہے اس لیے توجہ چاہوں گا حق مولا علی مولا علی مولا علی حق مولا
سرکار دو عالم سرور کائنات نے مولا کائنات کو یہ فرمایا کیا رسول اللہ نے منبر پر کیا فرمایا من كنت مالا من كنت مالا فهذا علي مالا थोड़ा थोड़ा साइड हो जाएं ये अपना ही प्रोग्राम है मौलाए कायनात के सदके में इंशाल्लाह सुबह तक ये प्रोग्राम चलेगा आप लोग खड़े खड़े थक जाएंगे जहां जिसको जगह मिले बैठ जाए और जहां खड़ा है वो सुकून के साथ इस महफिल को कवर करें کیونکہ حضرت بیدم شاہ وارثی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات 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 بیدم بس یہی تو پانچ ہے جبلپور سے چل کر پپو وسیم صاحب اور سیہورا سے اور تمام جگہ سے اپنی اپنی ٹیم کے ساتھ بھائی جان اس محفل میں تشریف لا چکے ہیں صبا خان صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں آہا حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہاں اسی میں ضم کر رہا ہوں بیدم بس یہی تو پانچ ہے بیدم بس یہی تو پانچ ہے
नजर कर रहा हूं कोई कोई नबी नहीं है मेरे मुस्तफा के बाद कोई नबी नहीं है मेरे शेर खुदा नहीं है कोई मुर्तजा के बाद بہت ساری تمنائیں دل میں ہیں کہ آپ لوگوں کو کچھ بہت بہتر سنا کر جاؤں گا اگر آپ لوگ اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھ جائیں گے تو پیچھے کافی جگہ بڑی ہے بڑی مہربانی ہوگی تھوڑا کم کر لو اگر آپ لوگ بیٹھ جائیں گے تو بڑی مہربانی ہوگی کیونکہ بہت دور دور سے لوگ یہاں پر صرف آپ لوگوں کے منترن پر لوگ حاضر ہوئے ہیں آپ لوگ اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھ جائیں پولیس پرشاسن کا ہمارا پورا یوگدان ہے آپ لوگوں کے ساتھ ہمارے ساتھ اب اس پہ گرہ زم کی ہے کہ وہ ہیں مولا علی اب کیا ہے مولا علی ذرا خان صاحب توجہ چاہوں گا بچوں کو گروی رکھ کے جو سائل کو بھیک دے بچوں کو گروی رکھ کے جو سائل کو بھیک دے ایسا سخی زمانے میں بولے تو کون ہے خیبر کے
صدیق ہوں عمر ہوں کہ عثمان یا علی صدیق ہوں عمر ہوں کہ عثمان یا علی چاروں صحابہ دین محمد کی شان ہے पर हेलो अरे सही है थोड़ी मजबूरी है एक मिनट के लिए शांति का माहौल बनाएं जितने अली वाले बैठे हैं जरा इधर तवज्जो रखें कोई बातचीत करोगे यार पूरी रात निकल जाएगी ऐसे में ना सुनाने में मजा ना सुनने में मजा जब इतना खर्चा किया है तो कुछ ऐसी बात सुन के जाओ कि जाने के बाद भी याद रखो क्या बात है क्योंकि कव्वाली सिर्फ ये नहीं तेरी आंख गुलाबी आंख नशीली कव्वाली का लफ्जी मायने है कौल बयान करने वाला क्या बात है सही बात है अपनी बात लोगों तक पहुंचाने वाला ये मिशन ए गरीब नवाज है बेशक मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है एक सवाल और एक जवाब है भाई خاموشی در توجہ دیں آپ لوگ ایک سوال اور ایک جواب ایک عاشق نے سوال کیا اور ایک جواب دے رہا ہے وہ کیا ہے ذرا توجہ چاہوں گا ایک روز ایک صاحب ریش دراز نے مجھ سے کہا کہ کب یہ سخنور کی بات ہے آتا نہیں ہے ذکر رسول خدا تمہیں بس فاطمہ کی بات ہے حیدر کی بات ہے میں نے کہا کہ ذکر رسول خدا کروں کہنے لگا کہ ہاں یہی جوہر کی بات ہے میں نے سنایا جب شب ہجرت کا واقعہ بولا کہ یہ رسول کے بستر کی بات ہے میں نے سنایا آیت تطہیر کا نزول بولا کہ اس کو رہنے دو یہ گھر کی بات ہے تو پھر میں نے کہا مسجد میں ہے علی کبھی منبر پہ ہے علی مسجد میں ہے علی کبھی منبر پہ ہے علی کعبہ گواہ دوش پیغمبر پہ ہے علی کعبہ گواہ دوش پیغمبر پہ ہے علی مولا علی سے کس طرح خود کو بچائیے مولا علی سے کس طرح خود کو بچائیے بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے مسلک سمجھ میں آئے تو پھر کھل کے بات ہو مسلک سمجھ میں آئے تو پھر کھل کے بات ہو ہم تو علی کے ساتھ ہیں تم کس کے ساتھ ہو وہ ہے مولا علی مولا Yeah.
جسم علی جان علی ہے جسم علی جان علی ہے مجھ پہ سر سامان کا سامان علی ہے مجھ پہ سر سامان کا سامان علی ہے ایمان کے متلاشی ایمان کی کہہ دوں पप्पू भाई ये हमारे जवान जवान भाई हैं इन्होंने अपनी ट्रस्ट का नाम रखा है सोसाइटी का नाम रखा है चिश्तिया मलंग कमेटी क्या बात है और इन लोगों का इतना बड़ा मुहिम है कि जो गरीब बच्चियां हैं 50-100 बच्चियों की शादी करवाना ابھی ان کا آنے والا پلان ہے اور دعا کریں ان کے لیے تمام کمیٹی ینگ ہے اور انہوں نے خدمت خلق کا کرونا میں بھی بہت کام کیا بلڈ ڈونیٹ کا بھی بہت زیادہ کام کیا اور انہوں نے نام ایسا رکھا ہے کہ کبھی بھی تم کو انشاءاللہ پریشانی نہیں آئے گی بے شک کیونکہ آیا ہے جو طوفان تو کس بات کا ڈر ہے اور خواجہ ہے نگہبان تو کس بات کا ڈر ہے سبحان اللہ بلکہ یوں کہوں کہ جو اصولوں پہ چل نہیں سکتے وہ ہمارے ہیں نہ تمہارے ہیں کوئی سمجھے تو ایک بات کہوں ہم علی کے علی ہمارے ہیں سبحان اللہ یہ منظر دیکھتے ہی ہر نظر حیران ہوتی ہے یہ منظر دیکھتے ہی ہر نظر حیران ہوتی ہے کہ جب مذہب کی خاطر زندگی قربان ہوتی ہے یہ منظر دیکھتے ہی ہر نظر حیران ہوتی ہے کہ جب مذہب کی خاطر زندگی قربان ہوتی ہے وہ ننگے پاؤں اس دھرتی پہ چلتے ہیں علم لے کر علی کے چاہنے والوں کی یہ پہچان ہوتی ہے سبحان اللہ وہ ننگے پاؤں اس دھرتی پہ چلتے ہیں علم لے کر علی کے چاہنے والوں کی یہ پہچان علی مشکل کشا ہر دم میری امداد کرتے ہیں انہی کے نام سے مشکل میری آسان ہوتی ہے اور جہاں پر ذکر ہوتا ہے محمد کے نواسوں کا قیامت تک وہاں کی سرزمین ذیشان ہوتی ہے جہاں بھی ذکر ہوتا ہے محمد کے نواسوں کا قیامت تک وہاں کی سرزمین ذیشان ہوتی ہے تو ایک چار مصرے اسی موضوع پہ توجہ چاہوں گا بابا صاحب زبان سے جیسے نبی نے علی کو علم دیا کوئی بھی علم کو ایسے پھلا نہیں سکتا علی کا نعرہ لگا کر جو آئے میدان میں پھر اس کو سارا زمانہ ہرا نہیں سکتا وہ والا علی والا جانو صاحب یہاں تمام عاشقِ غریب نواز بیٹھے ہیں ایک چار مصرے ایسے پڑھ رہا ہوں جو میں ہر اسٹیج پہ پڑھتا ہوں کیونکہ حقانیت ہے دو مصرے کسی نے کہے تھے علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ جس گھر کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہوا مشکل کشا معلوم ہوتا ہے بے شک کیونکہ اپنے سروں پہ لفظوں کو دستار چاہیے خاموشیوں کو قوتِ اظہار چاہیے کھلتی ہیں بند ہوتی ہیں اصغر کی مٹھیاں چھے ماہ کے علی کو بھی تلوار چاہیے سبحان اللہ اب اس گھرانے کا ذکر ہے پپو بھائی کی نظر صرف دو مصرے ہیں
ہوں گے وہ اور جنہیں خوف تیرے تیر سے ہے ہوں گے وہ اور جنہیں خوف تیرے تیر سے ہے ہرملا ہوش میں آ سامنا بے شیر سے ہے اس لیے بابا صاحب توجہ چاہوں گا پیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا علی کا ہے جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا علی کا ہے بند کو پڑھنے کا جانو بھائی یہ جو شخصیت بیٹھی ہیں یہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں بڑے بڑے فنکار ان لوگوں کی عزت کیا کرتے ہیں چھوٹے مجید شولہ صاحب ہوں چاند بھائی ہوں عظیم بھائی ہوں یا بڑے مجید شولہ صاحب ہوں یہ تو ریوا کی سرزمین پہ ایسے ایسے لوگ جاوید باوا جیسے خان صاحب جیسے پپو بھائی اور آپ تمام لوگ میرے لیے زیر احترام ہیں فرمائش ہے حکم ہے بلکہ یوں کہوں گا پیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا علی کا ہے پیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا علی کا ہے جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا علی کا ہے جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا علی کا ہے تمہیں معلوم بھی ہے کچھ ارے گزار ہوں یہ امریکن ڈالر پپو بھائی کی جانب سے نظر آئے ہوئے ہیں اس بات پہ مجھے ایک چار مصرے یاد آ گئے چاہے امریکن ہو یا انڈین ہو بولے ملک یہ دیکھ کے جلوہ رسول کا بولے ملک یہ دیکھ کے جلوہ رسول کا حسن خدا ہے حسن سراپا رسول کا فرمان کبریا سے یہ معلوم ہو گیا تخلیق کائنات ہے صدقہ رسول کا اور باطل کی طاقتیں یہ ابھرتی رہیں مگر چلتا رہے گا مومن و سکہ رسول کا ان کے بیمار کو اچھے سے بھی اچھا کہیے ان کے بیمار کو اچھے سے بھی اچھا کہیے ان کے بیمار کو اچھے سے بھی اچھا کہیے ان کے بیمار کو اچھے سے بھی اچھا کہیے نعت سرکار دو عالم کو وظیفہ کہیے ہے وہ ہے ملالی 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 وہ ہے ملالی
اختتام تک پہنچا رہا ہوں خدا کے نور کا پہ کر نبی کے نور کا پہ کر نبی کے نور کا پہ کر علی حیدر علی حیدر نبی کے نور کا پہ کر علی حیدر علی حیدر سبحان اللہ جس نے جبا ہے نام علی اس کو نہیں ہے ڈر علی ہے ڈر علی ہے ڈر علی ہے ڈر علی ہے کر دیکھو علی ہے مرحوم اقبال صابری صاحب کے تین مصرع ضم ہیں تایا صاحب کہتے ہیں فرشتے قبروں میں پوچھیں گے تیرا کون ہے رب فرشتے قبروں میں پوچھیں گے تیرا کون ہے رب کتاب کیا ہے تیری کون ہے امام نبی کتاب کیا ہے تیری کون ہے امام نبی میں ان کے سارے سوالوں کا دوں گا ایک جواب میں ان کے سارے سوالوں کا دوں گا ایک جواب علی امام منس کو منم غلام علی علی ہے علی ہے جانو بھائی بابا صاحب کچھ کہہ رہے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ ہاں فرشت قبر میں پوچھیں گے تیرا کون ہے رب فرشت قبر میں پوچھیں گے علی ہے